जेल में जाने से पहले जिन चीज़ों पे ये मुझे जेल में डालने की कोशिश कर रहे हैं वो मैं आपके सामने पहले ही ले आऊँ, क्योंकि मैं अगर जेल में चला गया तो इन्होंने मीडिया तो पूरा कंट्रोल कर लिया। जो बड़े बड़े लोग थे जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। मीडिया बन चुके हैं सारी प्राइवेट चैनल्स, तो मुझे किसी ने सुना नहीं है। एक दफ़ा मैं अंदर चला गया जेल में, तो लिहाजा ज़रूरी ये है कि मैं आपके सामने पहले ही चीज़ें रखती हूँ। जो ये कोशिशें हो रही हैं और बड़ी तेज़ी से कोशिशें हो रही हैं कि ये जेल में चला जाए केयरटेकर गवर्नमेंट के आने से पहले, तो मैं सबसे पहले साइफ़र का ज़रा मैं आप सबके सामने रखता हूँ कि असल में इनको ये समझ नहीं आई कि जितनी साइफ़र के ऊपर बात होगी, ये जितने भी पावर में बैठी हुई हैं पीडीएम के लीडर्स और जो पुराने आर्मी के चीफ जनरल बाजवा, ये जितनी भी साइफ़र के ऊपर तहकीकात होंगी इनके ऊपर उंगलियां आएंगी। मजलूम तो मैं था और मेरी गवर्नमेंट थी। हमारी गवर्नमेंट गई, जैसे साइफ़र आया उसके अंदर बार बार मैं बता रहा हूँ कि एक अमेरिकी ऑफिशियल डोनाल्ड लू हमारे एम्बेसडर को कहता है, असद मजीद को, वाशिंगटन में, कि इमरान खान को तुमने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में हटाना है, अगर ना हटाया तो पाकिस्तान के लिए मुश्किलात होंगी। और अभी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं आई थी, ये गालिबन 6 मार्च था। अगले दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाती है, टेबल हो जाती है असेंबली में, और उसके बाद फिर जो सारा वो कहते हैं ना रेस्ट इज़ हिस्ट्री, आहिस्ता आहिस्ता क्या बड़ी जल्दी हमारे लोग भी नाराज़ हो जाते हैं, बैक बेंचर्स भी कहते हैं हम छोड़ रहे हैं, हमारे जो इत्तेहादी है वो भी छोड़ना शुरू हो जाते हैं। तो वो साइफ़र किसके लिए पैगाम था? वो पैगाम उसी के पास था ना जिसके पास पावर थी, जिसके पास एजेंसीज थी, जो इन सब को भेड़ बकरियों की तरह उधर ले जा सकता था दूसरी तरफ और गवर्नमेंट करा सकता था, वो जनरल बाजवा था। तो मैंने बड़ी कोशिश की तब भी कि इसके ऊपर तहकीकात हो। मैंने पहले एक कमेटी भी बनाई जिसमें जनरल तारिक को हमने उसका हेड बनाया, लेकिन यहाँ इतनी ताकत है एक आदमी के पास कि वो जनरल तारिक जैसे आदमी ने भी कहा कि नहीं जी मैं ये इस कमेटी का हेड नहीं बन सकता। पूरी कोशिश की गई सुपर किंग ने कि किसी ना किसी तरह दब जाए बस साइफ़र की, इसके ऊपर बात ही ना हो। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये बार बार साइफ़र को लेके आते हैं तो वो उंगलियां तो उधर ही जानी है सुपर किंग की तरफ, और उसने हर बार इस्तेमाल किया। हमारा जब सुप्रीम कोर्ट में केस चला हुआ था, जब कासिम सूरी ने अडजर्न की असेंबली और ये कहा कि साइफ़र में वाज़ेह है कि मुदाखलत हुई है पाकिस्तान के अंदर, और मैं इसलिए अडजर्न कर रहा हूँ कि पहले इसके ऊपर तहकीकात हो, इंक्वायरी हो कि क्या ये साइफ़र इसके पीछे क्या था। इंक्वायरी में तो पता चलना था कि साजिश हुई है या नहीं हुई। तो उसने जब वो लहराया और उसने एडजर्न की तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में चला गया केस। तो सुप्रीम कोर्ट में जो हमारा वकील था अटॉर्नी जनरल, हम हैरान हो गए, उन्होंने साइफ़र पे बात ही नहीं की। असल इशू तो साइफ़र था, बाकी सारी बातें कर दी, साइफ़र पे बात नहीं हुई। आप समझ जाएं कि प्रेशर किधर से था। प्रेशर तो सुपर किंग के पास इतने ज़्यादा हथियार है प्रेशर्स डालने के लिए। तो वो जो केस हमारा था वो केस ही नहीं लड़ा गया। नईम बुखारी जो असद कैसर के वकील थे, उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल ने तो मेरा केस ही ख़त्म कर दिया, क्योंकि उन्होंने साइफ़र के ऊपर बात की। तो ये जो इसको खुफिया रखने की कोशिश की गई, वो कोशिश कर रहे थे जिनको पता था कि तहकीकात से इनके ऊपर उंगलियां आनी है। मैं कोशिश करता रहा कि इसके ऊपर इंक्वायरी हो। हाँ, जिस तरह मैंने कहा पार्लियामेंट ने कमेटी बनाई, उसको उन्होंने जनरल तारिक को भी भगा दिया। फिर चीफ जस्टिस साहब को मैंने लेटर लिखा, साइफ़र भेजा कि इसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए, नहीं हुई। तो अब ये जो इंक्वायरी करना चाहते हैं FIA, मैं सिर्फ सवाल ये पूछता हूँ कि पहले तो मुझे ये बताएं, मुझे बुला तो लिया आपने इंक्वायरी के लिए, लेकिन मुझे यही नहीं पता कि मेरे से किस चीज़ की इंक्वायरी करनी चाहते हैं आप।
تاکہ میں تیاری کر کے آؤں. لیکن میں FIA کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے پے گریڈ سے زیادہ اوپر بات ہے. آپ کے رانا ثناء اللہ جو انٹیریئر منسٹر ہے جو آپ کے اوپر ہے وہ تو کہہ بیٹھا کہ عمران خان کو جیل میں ڈال رہا ہے. وہ ابھی کوئی انکوائری کا مجھے بھی نہیں پتا. ابھی تو ہمیں 164 کا بیان بھی ہمارے سامنے نہیں آیا. ابھی تو نیوز آئٹمز آ رہی ہیں نا کہ جی اعظم خان نے یہ کہہ دیا. ہمارے سامنے تو ابھی کچھ نہیں آیا کیونکہ میں نے اپنے وکیلوں سے پوچھا تو کسی کی وکیل کو بھی پتہ نہیں کہ وہ کون سا بیان ہے اعظم خان کا جو 164 پہ آتا ہے. یہ تو نیوز آئٹمز آ رہی ہیں. تو ابھی سے وہ کہنا شروع ہو گیا ہے کہ جی اس نے جیل میں جانا ہے جو FIA کا ہیڈ ہے. تو FIA کی کیا حیثیت رہ گئی؟ تو ہمیں تو پتہ انہوں نے کیا کرنا ہے. لیکن قوم کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اتنا بڑا ظلم ہوا اس ملک کے ساتھ جو انہوں نے جو گورنمنٹ گرائی ہماری, جو میں نے آپ کو بتایا بھی کہ IMF کی صرف آپ رپورٹ پڑھ لیں کہ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے یہ جو منی لانڈررز تھے اور NRO والے یہ جو لیڈرز تھے انہوں نے آ کے پاکستان سے 14 مہینے میں کیا اور عوام کو کتنی تکلیف ہوئی, کتنی تکلیف سے عوام گزر رہی ہے اور مزید اور آگے تکلیف آنے والی ہے. ایک وہ گورنمنٹ جس کی بہترین پرفارمنس تھی اور وہ صرف اور صرف اب ضرورت نہیں ہے آپ IMF کا ہی پڑھ لیں نا. IMF تو ہمارے نیچے نہیں ہے. اکنامک سروے پڑھ لیں جو کہ انہوں نے شائع کیا تو وہ تو اب واضح ہے کہ ایک حکومت جو بہترین پرفارمنس دے رہی تھی, جو لوگوں کے حالات بہتر کر رہی تھی, روزگار بڑھتا جا رہا تھا. فیصل آباد کے اندر ٹیکسٹائل کے ورکرز نہیں مل رہے تھے. یعنی دور سے وہ ٹیکسٹائل والے ہمیں کہتے تھے کہ ہم سکول کھولنا چاہتے ہیں, ہمارے پاس ورکرز کم ہو گئے ہیں جو ہماری سب سے بڑی ایکسپورٹ ہے ٹیکسٹائلز کی. تو ادھر سے وہ گرتے گرتے آج یہاں پہنچ گئے ہیں کہ سکریپ میں بیچی جا رہی ہے مشینری اب. اور یہ جو اب مزید اور مہنگائی آ رہی ہے, ذرا پوچھیں تو صحیح کہ جو بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے, پوچھیں لوگوں کے ساتھ گزارا ہوتا کیسے ہے, کون ذمہ دار ہے اس کا. یہ سائفر کے اوپر جب تحقیقات ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ کتنی بڑی سازش ہوئی ہے. تو میں تو چاہتا ہوں کہ ایک صحیح معنی میں اس کے اوپر انکوائری ہو. میں تو تب بھی کوشش کر رہا تھا لیکن تب تو ہونے نہیں دی. تو اللہ کرے کہ اس میں صحیح. ناظرین اکرام, آپ نے ویڈیو دیکھی, عمران خان صاحب خطاب فرما رہے تھے اور تذکرہ کر رہے تھے جو سائفر کے متعلق 164 کا بیان اعظم خان کا سامنے آیا اس حوالے سے, اور بریف کر رہے تھے کہ کیا کچھ ہوا جب یہ ٹیبل ہوئی, نو کانفیڈنس موشن ٹیبل ہوئی اسمبلی کے اندر. اس سے پہلے ہمیں ایک جو دھمکی امیز مراسلہ ملا, اس پر ڈیٹیل میں بات کر رہے تھے. میں زیادہ اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن جو آج کل کنڈیشن ہے, جو ابھی سچویشن ہے پولیٹیکل, اس حوالے سے تھوڑی بات کر لیتا ہوں. وہ یہ کہ سب سے اہم یہ بات ہے کہ کیا عمران خان گرفتار ہو جائیں گے؟ تو بالکل اس کے قوی امکانات دکھائی دے رہے ہیں اور نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کو کسی بھی وقت گرفتار کیا جا سکتا ہے. اگر بات کی جائے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگنے کی تو وہ نہیں ہو سکتا, چونکہ اس وقت پوری دنیا, عالمی برادری تمام اس وقت پاکستان کو دیکھ رہی ہے. اور اتنی بڑی سیاسی پارٹی پر اگر پابندی لگا دی جائے گی تو کیا پھر الیکشن کی کچھ کریڈیبلٹی رہے گی؟ تو نہیں. اس کا جواب ہے نہیں. تو جب کریڈیبلٹی نہیں رہے گی تو کیا پھر پولیٹیکل جو سٹیبلٹی ہے وہ ملک کے اندر آ سکے گی؟ اکنامک سٹیبلٹی چونکہ نثار کرتی ہے آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ. جب پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو اکنامک سٹیبلٹی آ سکتی ہے. تو لہٰذا جن لوگوں کے مائنڈ میں یہ چل رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگائی جا سکتی ہے تو اپنے ذہنوں کو بالکل صاف کر لیں. پاکستان تحریک انصاف پر پابندی نہیں لگنے لگی. اب اگر الیکشن کے حوالے سے بتاؤں آپ کو تو الیکشن بھی بہت جلد ہونے والے ہیں انشاءاللہ, کیونکہ الیکشن ہی واحد حل ہے جو مجھے دکھائی دے رہا ہے ذاتی طور پر کہ جب الیکشن ہوگا کسی کو بھی مینڈیٹ دے یہ عوام, وہ خواہ پاکستان تحریک انصاف کو دے, وہ PMLN کو دے, وہ PP کو دے, وہ JUI کو دے, جماعت اسلامی کو دے, کسی بھی سیاسی پارٹی کو مینڈیٹ جب عوام دے گی تو پھر جو حکومت آئے گی عوام کا مینڈیٹ لے کے وہ سخت فیصلے کر سکے گی, ملک میں کاروبار کھولیں گے, ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئے گی, ہماری جو امپورٹ اور ایکسپورٹ اس وقت تباہ ہو کے رکھی ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گی. تو لہٰذا سیاسی حل ہی اس کا دکھائی دے رہے ہیں, اور سیاسی حل الیکشن ہے اس وقت. اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جاتے ہیں تو تمام سیاسی پارٹیوں کو ماننا بھی پڑے گا, اور جو نیا مینڈیٹ آئے گا وہ آرام سے حکومت کر سکے گا اور ملک بہتری کی جانب جا سکے گا. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.